اسلام علیکم جناب، مے ناؤ فارق احمد وانی، بچس کونسلر میونسپل کمیٹی آمتی پورہ۔ آج اجی پریس کانفرنس امیک مدہ مقصد جناب یہ کہ اس آج پبلک دربار بلومت اسک آمتی پورہ مز ات مز یہ وردی ڈپٹی کمشنر، وردی ایس ایس پی، وردی اے ڈی سی، تحصیلدار آمتی پورہ۔ مجھے گزارش جناب یہ کہ اس پبلک دربار ہمو بلومت اس یہ کیا کت مطلب اسمو بلوم اچھی الیکٹڈ ریپرزینٹیو آٹھ کونسلر اچھن پتہ اچھو ووت نش کورمت وس بہت گزارش کر گورنر صوبس بہت ڈیوکام صوبس گزارش کر کہ اگر ہسا تھی یہ حاضر یہ کن جائے اونتی پورہ مجھ پبلک دربار بلوو کم سے کم اچھے الیکٹڈ ریپرزینٹیو آٹھ نفر سن لک سان وارڈن لک کر سفر تم جناب کمی گھان یہ گنے چنے لکن ہم گھان یہ حاضر ٹاؤن ویلفیئر کمیٹی پانس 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 کہ اس ٹاؤن ویلفیئر کمیٹی مگر بہت گڈ کر اعلیٰ حکم یم زن اعلیٰ افسران سے تمہن بہت گزارش کر کہ تھی کرتو مہربانی تھی کرتو مہربانی گڈ کرتو تھی یہ معلوم یہ رجسٹرڈ یہ ٹاؤن ویلفیئر کمیٹی اوتی پورہ یہ کن مز رجسٹرڈ کہین ام پتہ بہت گزارش کر کہ زن آج ہمو پبلک دربار بلومت اس امیک مدہ مقصد اس یتکن لکن ہند حل بوزن یتک لک یہ جناب مے ست سپوز بہت پنس وارڈس کونسلر میانہ وارڈ یہ دہ نفر اچھے آٹھ کونسلر اگر آج وہ نفر ترہ ترہ نفر یہ وارڈن مز گئی لکس زیادہ میانہ حساب تک گنے چنے لک اس مت بیم زن تک افسران اس ڈپارٹمنٹن ہند تم آئی لکن ہز گریوینس بوزن خاطر مگر بدقسمتی یہ کہ اچھا پی اس نمہو پن نفر تم بوز تم تہذ گریوینس گھا جناب بروٹ کن باقی چھ جناب اچھے ریزولیوشن بنوس کونسلرو یہ کر جناب پاس آج کہ اس دان سو انصاف اگر اگر یہ کورم اسنیبل پریزڈنٹ اس یا وردی کونسلر یمن سن کا ڈسکس کرنے کن ڈیولپمنٹ خاطر کن خاطر یہ گنے چنے لک کی آج یہ ٹاؤن ویلفیئر کمیٹی ہند تمن سو مشورہ جناب کرنا بہت اعلیٰ حکمرانن یعنی گورنر صوبس ڈیوکام صوبس ڈی سی صوبس چیف سیکرٹری صوبس بہت گزارش کر کہ مہربانی دن بھر کے تمام تر اپڈیٹس پانے کے لیے سبسکرائب کیجیے ہماری سبھی آفیشیل چینلز کو اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن بھی پریس کیجیے تاکہ آپ تک پہنچے ہر خبر سب سے پہلے۔